بچے کو نقصان نہیں پہنچنے دیں گے حضری حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا اصل نام شعبہ تھا ان کا ویسال ہو گیا ان کو مقام حجون میں ان کی تدفین کی گئی مقام حجون میں مقام حجون جو ہے یہ جنت المعلا جو قبرستان ہے مکہ المکرمہ کا وہاں پر تدفین ایک سائیڈ پر یہاں آقا علیہ سلاۃ السلام کے سارے اجداد کریمہ ہیں یہاں حضرت عبد المطلب بھی ہیں ان کے والد حضرت ہاشم بھی ہیں ان کے والد, والد عبد مناف بھی ہیں ان کے والد حضرت قسائی بھی ہیں تو وہ سارے اجداد کریمہ یہی جنت المعلا مقام حجون میں ہیں اور یہی پر پھر سیدہ کونین ملک العرب حضرت خدیجت القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آخری آرام گاہ بھی یہی قبرستان ہے وہ آگے چل کر ہم بات کریں گے آقا علیہ السلام حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کفالت میں آ گئے حضور جب حضرت ابو طالب کی کفالت میں آئے تو دوستو حضرت ابو طالب مالی طور پر کمزور تھے مگر حضور کے آنے سے جیسے حضرت حلیمہ کے گھر جب حضور گئے تو وہاں برکتیں آ گئی تھیں یہاں بھی برکتوں کا نزول شروع ہو گیا آکی سلاد و اسلام جب اپنے دیگر بھائیوں کے ساتھ کھانے پر بیٹھتے تو کھانا سارے خوب ہو کر کھا لیتے سارے جی بھر کر کھا لیتے جب حضور دسترخوان پر موجود نہ ہوتے تو کسی کی بو ختم نہ ہوتی کھانا ختم ہو جاتا تو کھانے میں برکت آک علی سلاۃسلام سے ہوتی ہمیشہ انتظار فرماتے اور جب کھانے اکٹھا کھا رہے ہوتے تو دوسرے جو بھائی تھے جو بیٹے تھے ان کے حضرت ابو طالب کے وہ بھی ظاہر ہے عمر میں ایسے تھے بچے تھے تو وہ پھر جب کھانا کھاتے تو کچھ نا شائستگی کا مظاہرہ ہو جاتا حضرت ابو طالب انہیں جھڑکتے اور کہتے کہ تم محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو خصوصی پروٹوکال دو تو حاضرین مکرم ایک دن ایسا ہوا کہ کسی نے ناشائستگی کا کھانے کے دوران مظاہرہ کیا ہوگا تو حضرت ابو طالب آقا علیہ السلام کو بالکل الگ کھانا پیش کرنا شروع کر دیا آپ نے فرمایا آپ ان کے ساتھ نہ کھایا کریں الگ کھانا پیش کرنا شروع کر دیا تاکہ ایک پورے پروٹوکول کے ساتھ حضور کی خدمت کی جا سکے مگر قربان جائیں حضور تو کائنات کو کھلانے تھے حضور تو پوری کائنات کو عطا کرنے آئے تھے حضرت ابو طالب کے دیگر بیٹے بھی سوتے حضور بھی سوتے مگر جب وہ اٹھتے تو ان پر نیند کا اثر غالب ہوتا اور جو حالات ہوتے ہیں نیند سے اٹھنے کے بعد وہ ہوتے مگر علیہ السلام جب اٹھتے بالکل فریش اٹھتے حضور کی مانگ نکلی ہوئی ہوتی آقا علیہ السلام کو سرما لگا ہوا ہوتا بالکل فریش اٹھتے اور جب صبح ناشتے کا ٹائم ہوتا تو سب جب سب بیٹھ جاتے تو وہ کہتے کہ محمد کو بلائیں آقا علیہ السلام والسلام صبح صبح اٹھ کے جا کے زم زم سے پانی پیتے اور اکثر اوقات ایسا ہوتا کہ حضور کو کھانے کے لیے آواز دی جاتی تو آقا علیہ السلام فرماتے میرا پیٹ برابر ہے مجھے حاجت نہیں ہے میں نے زمزم پی لیا ہے پھر آقا علیہ السلام بچپن میں بھی ہمیشہ اپنا سطر ڈانپتے تھے ایک دفعہ اپنی کمیس مبارک تبدیل کرنا تھی تو کہا کہ چچا جان اپنا چہرہ ادھر کر لیں میں پسند نہیں کرتا کہ کوئی شخص میرے جسم کو بغیر کپڑوں کے دیکھ لے جب حضور کھانا کھاتے تو شروع کرتے بسم اللہ الاحد کہہ کر اور جب کھانا مکمل فرماتے تو الحمد کہتے حضرین مکرم اب آ جائیے ایک بڑا ہی ایمان افروز واقعہ علیہ سلاۃ وسلام کی حیات مقدسہ کا جب آپ کی عمر مبارکہ آٹھ برس تھی اور آپ حضرت ابو طالب کی کفالت میں تھے تو مکہ المکرمہ میں پیش آیا ایمان افروز واقع ہے وہ کیا ہے کہ مکہ میں طویل عرصے سے بارش نہ ہوئی تھی ایک قہد کا ماحول تھا ہر طرف بھوک تھی جانور بھوک سے مر رہے تھے سبزہ خشک ہو چکا تھا ہر طرف پریشانی تھی کہ دور دراز کے جو قبائل تھے مکہ سے باہر کے وہ بھی آتے مکہ والوں کو ساتھ لیتے اور کبھی منات کی منتیں کرتے کبھی حبل لات اور عزا کی منتیں کر رہے ہوتے ان سے بارش مانگتے نہ وہ بارش دے سکتے تھے نہ ان کو بارش میسر آئی کہ بل آخر ان میں سے ایک شخص تھا بڑا بوڑھا اور سیاح وہ کہنے لگا کئی دنوں سے مناد کے آگے رو رہے ہو میرے ذہن میں ایک آئیڈیا اور تجویز ہے سب متوجہ ہوئے کہ کیا تجویز ہے وہ کہنے لگا اے لوگو قریش یہ بھی تو دیکھو کہ مکہ میں ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کا خاندان بھی تو آباد ہے ان کے پاس کیوں نہیں جاتے وہ بھی تو برکتوں اور سادتوں والے لوگ ہیں ان کے پاس جاؤ انبیاء کی اولاد ہیں ان سے جا کے کہو ہو سکتا ہے اللہ پاک ان کی دعا سے تمہیں بارش ادا کر دے وہ چل آ گئے سارے کا شان ابو طالب پہ آ گئے آ کے انہوں نے اپنی عرض پیش کر دی حضرت ابو طالب نے آقا علیہ السلام کی انگلی پکڑی اور سہنے کعبہ میں حضور کے ساتھ تشریف لے آئے آکت السلام آٹھ برس کے ہیں پورے قریش جمع ہیں مکہ کے ارد گرد کے قبائل جمع ہیں ہر طرف کا حد ہے, ہے خوف ہے افلاس ہے آکلاۃ السلام تشریف لائے حضور کو حضرت ابو طالب نے کعبہ معظمہ کی دیوار کے ساتھ یوں کھڑا کر دیا آک علیہ سلاۃ السلام کی پشتے مبارکہ کعبہ کی دیوار کے ساتھ لگ گئی بارش کے کوئی آثار نہ تھے بادل کا دور دور تک نام و نشن نہ تھا کہ محمد الرسول اللہ نبی آخر زماں اس برکتوں والے خوبصورت نوجوان نے جوان نے بچے نے یوں گورے گورے ہاتھ فضا میں بلند کیے دعا مانگنا شروع کی ابھی کوئی نام و نشان نہیں تھا بادلوں کا اچانک حاضری نے مکرم دیکھا کہ بادل آنا شروع ہو گئے موسم تبدیل ہونا شروع ہو گیا اور بارش نے جل تھل کرنا شروع کر دیا چھم چھم برسنا شروع کر دیا آقا علیہ السلام کے مبارک ہاتھ جب واپس نیچے آئے ہیں دعا کر کے اس وقت تک سارا مکہ بارش اور پانی کے ساتھ جل تھل ہو چکا تھا نصیب ہو گیا اور اس بارش سے پھر کھیت کھلیان اور ٹیلے سارے سر سبز ہو گئے یہ وہ واقعہ ہے یہ وہ واقعہ ہے جس کے بارے میں آگے ہم جائیں گے تو حضرت ابو طالب علیہ السلام نے قصیدہ لکھا اور قصیدے میں اس واقعے کا حضور کی وجہ سے بارش آنے کا ذکر کیا میں اس جگہ پہ جا کے بیان کروں گا انشاءاللہ اللہ اعلی حضرت فرماتے ہیں جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ نبوت پہ لاکھوں سلام ایک اور واقعہ اور میرا خیال ہے کہ یہ شاید حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ آخری واقعہ ہوگا حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ قریش کے ہاں دستور تھا کہ وہ تجارت کے لیے ملک شام اور ملک یمن جایا کرتے تھے آقا علی السلام کی عمر مبارک چار برس اور بڑھ گئی اور حضور بارہ برس کے ہو گئے بارہ برس کے حضور ہو چکے ہیں حضرت ابو طالب اور قریش یہ تجارت کے لیے شام جانے کی تیاری کر رہے ہیں جب قافلے تیار ہو گئے تو آقا علیہ السلام نے بھی اپنے چچا جان سے درخواست کی کہ میرا دل بھی چاہتا ہے کہ میں بھی اس تجارتی قافلے کا حصہ بن جاؤں پہلے پہل تو انہوں نے منع کیا لیکن حضور کے اصرار پر وہ راضی ہو گئے اس وجہ سے بھی راضی ہو گئے کہ اب حضور جوان تھے بارہ برس کے تھے اور سخت سفر کی صحبتیں برداشت کر سکتے تھے یہ واقعہ حضرین نے مکرم بڑا دھیان سے سننا ہے بڑا بڑی روح پرور واقعہ ہے حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ نہ ہو پورے قافلے کے ہمراہ آقا علیہ السلام کو بھی ساتھ لیے چل رہے ہیں شام کی طرف چلتے چلتے راستے میں ایک مقام آیا شام کے ضلع خوران میں ایک قصبہ ہے بسرا ایک تو عراق میں ہے نا بسرا وہ زبر کے ساتھ ہے یہ پیش کے ساتھ ہے بسرا وہاں یہ کافلہ رکا کرتا تھا یہ کافلہ وہیں فروکش ہو گیا جب وہ کافلہ رک گیا اور رکے ہوئے شام ہو گئی تو شام کے وقت وہاں ایک بہت بڑا گرجا تھا اس گرجے میں ایک بہت بڑا چادری رہتا تھا بہت بڑا قلم اس کا اپنا نام سر جیوس یا جرجیوس تھا سین کے ساتھ یا جین کے ساتھ دونوں نام آتے ہیں سرجیوس یا جرجیوس بہت بڑا عالم تھا پرانی کتابوں کا بہت بڑا عالم تھا اتنا بڑا عالم تھا کہ لوگ اس کو اس کے اصل نام سرجیوس یا جرجیوس سے نہیں پکارتے تھے جر سرجیوس راہب اس کو نہیں کہتے تھے جرجیوس راہب نہیں کہتے تھے کیا کہتے تھے کہتے تھے بحیرہ راہب یا بحیرہ راہب بحیرہ بشر سے ہے بہر سمندر کو کہتے ہیں بے کنار وسعتیں ہوں جہاں تو اس عالم کو اللہ رب العالمین نے پرانی کتب کا اتنا علم دے رکھا تھا کہ لوگ اسے علم کا سمندر اور بحر کہتے تھے اسی وجہ سے اس کا نام جو معروف ہو گیا تھا چاروں اطراف و اکناف عالم میں وہ بحیرہ راہب تھا اس وجہ سے تو حاضری نے مکرم یہ وہی بحیرہ راہب ہے جس کے پاس حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ بھی کئی سال تربیت میں رہے تھے جب وہ خود کرسچن ہو چکے تھے اور جب یہ بحیرہ راہب مرنے والا تھا تو اس نے حضرت سلمان فارسی کو کہا تھا میں تو مر رہا ہوں لہٰذا اب تمہیں کہتا ہوں کہ ایک نبی آخر الزمان کی آمد کا وقت قریب ہے تمہیں نصیحت ہے کہ تم وہ فلاں فلاں بستی میں چلے جاؤ جو ایک پہاڑوں میں گری ہوئی وادی ہے اور اس کی دوسری نشانی یہ ہے کہ وہاں کھجور لمبی لمبی کھجوریں ہیں یہ وہی بحیرہ راہب ہے مقام بسرا میں یہ وفد قریش پہنچ گیا ہے شام کا وقت قریب آ رہا ہے کہ پہلی دفعہ ایسا ہوا بحیرہ راہب کا اپنا بڑا پروٹوکول تھا دنیا دور دور سے اسے اقتصاب فیض کے لیے آیا کرتی تھی ہزاروں لاکھوں اس کے شگرد تھے اور وہ خود باہر چل کے آیا اس نے کافلے والوں کو سلام کہا اور سلام کر کے کہتا ہے میری شدید خواہش ہے کہ اے کافلے والوں آج رات تم میرے ہاں ضیافت کرو تم میرے ہاں کھانا کھاؤ میں تمہیں دعوت پر بلانے آیا ہوں وہ لوگ حیران ہو گئے کہ اس نے یہ تو کبھی اپنے گرجے سے آج تک باہر نہیں آئے اور نہ ہی انہوں نے آج تک ہمیں دعوت دی ہے کھانے کی تو آج اتنی چاہت سے خود باہر بھی آئے اور ہماری دعوت بھی کر رہے ہیں تو حاضری نظیر جب یہ دعوت طے ہو گئی واپس جا کے انہوں نے دعوت کی تیاری کرنا شروع کر دی جب دعوت کا وقت ٹائم آیا کھانے کا تو سارے کافلے والے اندر چلے گئے گرجے میں کھانے کے لیے اس نے اوپن جگہ پر آ, کھانے کا اہتمام کیا ہوا تھا جب سارے چلے گئے تو بوہیرا راہب یوں تلاش کر رہا ہے کسی کو جس کو تلاش کر رہا ہے وہ نہیں مل رہا بوہیرا کہتا ہے کیا آپ سب لوگ آ گئے ہیں انہوں نے کہا جی سارے آ گئے ہیں بوہیرا کہنے لگا کہ نہیں مجھے لگتا ہے کوئی کم ہے انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ کون کم ہے وہ بیسیکلی آقا علی سلاۃسلام کو نو عمر سمجھ کر کے ابھی چھوٹے ہیں تو اپنے سامان کے پاس بٹھا آئے تھے اور سوچا کہ دعوت تو بڑے لوگوں کے لیے ہوتی ہے تو یہ تو ابھی نوجوان ہیں بچے ہیں نو عمر ہیں چلو سامان کے پاس بیٹھتے ہیں دعوت ہم کھاتے ہیں ضیافت ہم اڑاتے ہیں تو وہ جو بحیرہ راہب تھے وہ دیکھتے رہے دیکھتے رہے انہوں نے پوچھا کہ کوئی کم ہے انہوں نے کہا جی کوئی کام نہیں ہے بات آپس میں کر لی مشورہ ہو گیا ہاں ایک بچہ ہے ہمارے پاس نو عمر سا وہ اس کو باہر بٹھا کے آئے ہیں وہ نہیں آیا باقی سب آ گئے لگا اللہ کے بندو اسی بچے کی وجہ سے ہی تو تو تمہاری ہے اسی بچے کی وجہ سے تو تمہارا کھانا رکھا ہے اسی بچے کی وجہ سے تو تمہیں دعوت پر بلایا ہے وہ بڑے حیران ہوئے کہ اس بچے کی وجہ سے اس بچے میں ایسا کیا خاص ہے اس نے کہا آج دن کو جب تم یہاں کافلا فروکش ہوا تھا اور اترے سارے میں سمجھ گیا کہ یہ وہ یہ عام بچہ نہیں ہے یہ کوئی خاص بچہ ہے بس راہب ابھی انہیں ساری بات بتانا نہیں چاہتا تھا مکرم راہب نے کہا کہ جاؤ اس بچے کو بلا کے لاؤ اس کے بغیر دعوت کیسے ہو سکتی ہے حضرت حارس علی علیہ السلام کے چچا جان اٹھے اور آقا علی علیہ السلام کو لے کے اندر آ گیا جب لے کے اندر تشریف لائے تو دیکھا جب حضور آ کے تشریف اب یہ کافلے والے پہلی دفعہ حضور کو اس نظر سے دیکھ رہے تھے اور جب حضور آ کے تشریف فرما ہوئے قریب کا دو درخت دائیں اور بائیں کے قریب ہوئے اور انہوں نے اپنی ٹہنیاں جیسے چھتری ہوتی ہے چھتری کی ماند اکٹھی کی اور آقا علیہ السلام کے اوپر پروٹوکول کے طور پر سایہ فگن ہو گئی یہ منظر دیکھ کر اہل قافلہ حیران رہ گئے اسی دوران کھانا ہوا اور کھانے کے بعد وہ جو بحیرہ راہب تھا وہ حضرت ابو طالب کو سائیڈ پر کر کے کہتا ہے ابو طالب یہ بچہ کوئی معمولی بچہ نہیں ہے یہ اس امت کا نبی ہے اور یہ آخری نبی ہے اللہ پاک اس کے ذریعے سے اربوں کو پوری دنیا پر عزت اور اکرام عطا فرمائے گا اور سارے عجم اس کے متی ہو جائیں گے تو وہ کہتا ہے میری نصیحت یہ ہے کہ یہودی اس کے بدترین دشمن ہیں چونکہ تو میری نصیحت ہے تم آگے شام اس کو نہ لے جاؤ وہاں یہودی ہیں وہ اس کی نشانیاں پہچان جائیں گے اس کو نقصان پہنچا سکتے ہیں معذ اللہ شہید کر سکتے ہیں تو اس کو واپس مکہ لے جائیں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ابھی یہ بات چل ہی رہی تھی تو حاضرین مکرم سات سوار گوڑے گڑ سوار سات یہودی گھوڑوں پر سوار ادھر نکل آئے اور آ کے بحیرہ راہب کو سلام کیا ادب سے اور کہنے لگے کہ ہماری کتابوں میں ہے کہ نبی آخر الزمان اسی دور میں پیدا ہونے والے ہیں اور ان دنوں وہ شام کا سفر کریں گے لہذا ہمارے علماء نے بہت سارے ترتیب دیے ہیں جو شام کے ہر راستے پر کھڑے ہیں تاکہ کوئی کافلہ آئے تو اس بچے کو پکڑ کر معاذ اللہ ختم کر دیا جائے تو کہنے لگا کہ کوئی کافلہ کوئی ایسی خبر ایسے بچے کی تو گہرا راہب نے پتا کیا جواب دیا اس نے کہا اے یہودیو بلا یہ بتاؤ کہ جس رب نے تمہاری کتابوں میں اس نبی آخر زما کی آمد کی خبر دی ہے تو اس نے ان اسے نبی آخر زما بنایا ہے اس نے اسے نبوت و سلطنت بھی دینی ہے تو جو اسے پیدا کرنے پر اور جوان کرنے پر قادر ہے بلا وہ اسے اس کے دشمنوں سے اس کی حفاظت کرنے پر قادر نہیں ہوگا اس کے دشمنوں سے بچانے پر قادر نہیں ہوگا کہنے لگے بات تو ٹھیک ہے وہ رب جو اس کو پیدا کرے گا جوان کرے گا دشمنوں سے بھی بچا سکتا ہے تو اس نے کہا خام خا, اپنی توانائیاں وقتیاں ضائع کر رہے ہو چلے جاؤ واپس واپس چلے جاؤ اپنی توانائیاں ضائع نہ کرو وہ واپس چلے گئے جب وہ واپس چلے گئے بحیرہ راہب حضرت ابو طالب سے کہتا ہے ابو طالب بتاؤ میں تمہیں کیا کہہ رہا تھا ابھی سے محمد کو واپس لے جاؤ یہی سے حاضرین مکرم آقا علیہ السلام کو حضرت ابو طالب نے لیا اور واپس مکہ متو المکرمہ تشریف لے آئے چونکہ میرا خیال یہ ہے کہ ساڑھے چھے ہو چکے ہیں اور ہماری کلاس کا وقت ختم ہو گیا ہے میں یہ چاہتا ہوں کہ آج یہی پر ہم اپنی گفتگو کا اختتام کریں کل انشاءاللہ تعالی ہماری کلاس آ, اسی طرح سات بجے شروع ہوگی اور یہ بھی اعلان کیا جاتا ہے کہ وہ تمام لوگ وہ تمام فیملیز جو چاہتی ہیں کہ انہیں آ, سیرت حبیب اعظم کورس کا جو سرٹیفکیٹ ہے جو بیسیکلی پورا ڈپلوما ہے اور ڈپلوما کا سرٹیفکیٹ ہے وہ انہیں حاصل ہو جائے تو ان کے لیے رجسٹریشن ہم نے اوپن رکھی ہے باقی ہر کوئی اس کو سن سکتا ہے آپ تمام لوگ جو اس کا حصہ ہیں جو سن رہے ہیں میں انہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جیسے جیسے یہ کورس میں آگے بڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی ہم نے آقا علی السلام کی ابھی جوانی دیکھنی ہے حضور کی کابی انقلاب دیکھنا ہے حضور کی ابھی ہجرتیں دیکھنی ہیں حضور کی سلطنت دیکھنی ہے آقا علی السلام کے صحابہ کی جانساریاں دیکھنی ہیں حضور علیہ السلام کے غزوات و سرایہ دیکھتے ہیں دیکھنے ہیں بہت کچھ دیکھنا باقی ہے جو ہمیں سر سپا تک انشاءاللہ تبدیل کر کے رکھ دے گا اور میں ہمیشہ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ اس کورس کا حصہ ہوں گے انہیں کوئی نئی بات بتانے کی ضرورت نہیں ہے حضور علیہ السلام کی سیرت متحرہ کا ذکر ہی انہیں سر سے پا تک دو بھی دے گا ان کا تزکیہ بھی کر دے گا ان کا تصفیہ بھی کر دے گا ان کی تحارت بھی کر دے گا اور انشاءاللہ قبر میں اترنے تک ہمیشہ ساری زندگی یہ ہماری رہنمائی کرتا رہے گا میں بار دیگر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے اور امید کرتا ہوں کہ آپ آپ تو آ گئے ہیں آپ کہیں نہیں جائیں گے اور نہ ہمیں جانا چاہیے لیکن صدقہ جاریہ کے طور پر ہر کوئی کوشش کرے کہ ساتھ مزید فیملیز کو اٹیج کریں مزید دوستوں کو اٹیج کریں اور مزید لوگوں کو اس کا حصہ بناتے جائیں تاکہ یہ قافلہ کم نہ ہو بلکہ بڑھتا رہے اللہ رب العالمین ہم سب کا و ناصر ہو اپنا بہت خیال رکھیے گا کل سات بجے ہماری ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ